अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद में सड़कों पर तामीराती अशिया फेंकने वालों की खैर नहीं, लगेगा जुर्माना। आइंदा साल मार्च तक कोरोना की तीसरी लहर के कोई इम्कानात नहीं, वालिदैन अपने बच्चों को स्कूल भेजने से ना डरें, हेल्थ डायरेक्टर श्रीनिवास राव का बयान। मुंबई बिशुमार महाराष्ट्र के कई अजला में शदीद से शदीद बारिश की पेश क़यासी। और गुजरात के 17वें वजीर आला की हैसियत से भूपेंद्र पटेल ने लिया हलफ, वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने दी मुबारकबाद। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद की सड़कों पर तामीराती अशिया फेंकने वालों की अब खैर नहीं है। जीएचएमसी ने इस सिलसिले में कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। चंद दिन कबल तेलुगु फिल्म अदाकार साई धर्मतेज के सड़क हादसे में जख्मी होने के बाद सड़कों पर तामीराती अशिया फेंकने वालों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई है। ऐसे अफराद को जुर्माना आयद किया जा रहा है। ज़राए से मालूम हुआ है कि सड़क पर रेत की वजह से फिल्म अदाकार की गाड़ी हादसे का शिकार हुई थी। ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने तामीराती अशिया लापरवाही से फेंकने के मामले में खाना मेट में वाक़े अरबिंदो कंस्ट्रक्शन कंपनी को 1 लाख रुपये का जुर्माना आयद किया है। ओहदेदारों ने हिदायत जारी की है कि तामीराती कामों के वक्त सड़क पर कचरा, रेत और दिगर तामीराती अशिया न आने पाए। इसके लिए मुताल्लिक़ा तामीराती कंपनी को एहतियाती इक़दाम करने चाहिए। रियासत तेलंगाना में फ़िलहाल कोरोना वायरस मुकम्मल तौर पर काबू में है। अगले साल मार्च तक कोरोना की तीसरी लहर का कोई इम्कान नहीं है। हेल्थ के डायरेक्टर श्रीनिवास राव ने ये बात बताई। उन्होंने वालिदैन को मशवरा दिया कि वो अपने बच्चों को स्कूल भेजने से ना डरें। उन्होंने बताया कि रियासत भर में 1.5 लाख तलबा का कोरोना टेस्ट किया गया, जिनमें से सिर्फ 57 तलबा कोरोना वायरस से मुतासिर पाए गए हैं। उन्होंने कहा कि सबसे ज़्यादा केसेस सिर्फ केरला और महाराष्ट्र में रिपोर्ट हुए हैं। श्रीनिवास राव ने कहा कि रियासत में कोरोना का नया वेरिएंट आने पर ही तीसरी लहर शुरू होने के इम्कानात हो सकते हैं, तब तक कोई इम्कान नहीं है। उन्होंने कहा कि रोजाना 3 लाख टीका देने का प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है। टीका ही कोरोना से महफूज रहने का वाहिद रास्ता है। उन्होंने कहा अब तक रियासत भर में 48% अफराद ने कोरोना का 1 डोज भी नहीं लिया। तेलंगाना पीसीसी के वर्किंग सदर मोहम्मद अजहरुद्दीन ने कहा कि कांग्रेस पार्टी गरीबों की पार्टी है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने ही मुल्क को आज़ादी दिलाई है। कामारेड्डी के माचारेड्डी में कांग्रेस के इजलास से खिताब करते हुए मोहम्मद अजहरुद्दीन ने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने ही मुल्क की तरक्की में अहम रोल अदा किया है। अजहरुद्दीन ने इल्ज़ाम लगाया कि टीआरएस हुकूमत तरक्की को नज़रअंदाज कर रही है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी आने वाले दिनों में इख्तिदार में आएगी। इस मौके पर साबिक़ वज़ीर मोहम्मद अली शब्बीर भी मौजूद थे। शहर के मियाँपुर इलाके में शीरख्वार लड़की की मुश्तबा हालत में मौत हो गई, जो कल से लापता बताई गई है। लड़की के माँ बाप, जो कि कतरा चुनकर ज़िंदगी गुजारा करते हैं, का बयान है कि कल वो अपने पड़ोसी के मकान में बच्ची को छोड़ गए थे कि वहाँ से एक 12 साला लड़का उनकी लड़की को उठा ले गया था। लड़की की नाच घर के करीब पानी के गड्ढे से दस्तयाब हुई। पुलिस को शीरख्वार के माँ बाप के बयान पर भी शुबा है। पुलिस मुख्तलिफ ज़ावियों से उस वाक़े की तहक़ीक़ात कर रही है और ये पता चलाने की कोशिश में है कि लड़की की मौत कैसे हुई। महकमे मौसमियात ने महाराष्ट्र के मुंबई, थाने, पालघर और कई दिगर इलाकों में अगले 3 दिन के दौरान शदीद से शदीद बारिश की पेशकयासी की है। महकमे मौसमियात ने पालघर के लिए ऑरेंज अलर्ट के तहत 15 सितंबर तक शदीद से शदीद तरीन बारिश की पेशिनगोई की है। रायगढ़, रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग, नासिक, पन्ने, सितारा और कोल्हापुर अजला में अगले 2 दिन के दौरान दूर दराज के इलाकों में शदीद बारिश होने का इम्कान जाहिर किया गया है। महकमे मौसमियात ने नागपुर, वर्धा, बांद्रा, गोंडिया, चंद्रपुर, गढ़चिरौली, अमरावती, अकोला, यूतमाल, बुल्धाना और वाशम के लिए आज तक येलो अलर्ट भी जारी किया है। वाज़ेह रहे कि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिश का सिलसिला जारी है। रियासत तमिलनाडु के वज़ीर आला एम.के. स्टालिन ने एक अहम फैसले में MBBS कोर्सेस में दाखिलों के लिए मुनक़िद होने वाले नीट इम्तिहान से रियासत को मुस्तस्ना करार देने की मरकज़ी हुकूमत से दरख्वास्त की है। चीफ मिनिस्टर स्टालिन ने पीर को असम्बली में एक बिल पेश किया, जिसमें तमिलनाडु को कौमी अहलियत कम दाखिला टेस्ट नीट से मुस्तकिल छूट देने का मुतालबा किया गया है। चीफ मिनिस्टर ने ऐवान से खिताब करते हुए कहा कि अपोजिशन जमातों से कहा कि आज मैंने नीट के खिलाफ एक करारदाद पेश की है। आपने भी
ماضی میں یہ قرارداد پیش کی تھی۔ اسٹالن نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ اپوزیشن اس قرارداد کی حمایت کرے، تاہم اپوزیشن انا ڈی ایم کے نے اسمبلی سے واک آؤٹ کر دیا۔ اپوزیشن لیڈر پلانی سوامی نے الزام لگایا کہ طلباء اور والدین اس بات پر الجھن میں ہیں کہ نیٹ تمل ناڈو میں ہوگا یا نہیں، اور طالب علم کی خودکشی کی معاملے پر اسمبلی میں بحث تک نہیں ہوئی۔ انہوں نے نیٹ پر واضح موقف اختیار نہ کرنے پر ڈی ایم کے کی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ طلباء نے امتحان کی تیاری یہ سوچ کر نہیں کی کیونکہ نیٹ کو ختم کر دیا جائے گا۔ طالب علم کی خودکشی کی ذمہ دار حکومت ہے، ہم اس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ تاہم پلانی سوامی نے کہا کہ وہ قرارداد کی حمایت کر رہے ہیں۔ واضح رہے کہ تمل ناڈو کے سیلم میں ایک طالب علم جو نیٹ میں شرکت کرنا چاہتا تھا، گزشتہ روز اس نے امتحان سے چند گھنٹے قبل خودکشی کر لی تھی۔ گجرات کے نو منتخب وزیر اعلیٰ بھوپندر پٹیل نے آج دوپہر بعد 2:20 پر ریاست کے 17ویں وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے عہدے اور رازداری کا حلف لیا۔ راج بھون میں منعقد شدنی تقریب میں گورنر آچاریہ دیوورت نے انہیں گجراتی زبان میں حلف دلوایا۔ انہوں نے تنہا ہی حلف لیا۔ اس موقع پر مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ اور بی جے پی کی حکمرانی والی 4 ریاستوں کے وزرائے اعلیٰ، کرناٹک کے بسوراج بومئی، مدھیہ پردیش کے شیوراج سنگھ چوہان، گوا کے پرمود ساونت اور ہریانہ کے منوہر لال کھڑ موجود تھے۔ سینئر کانگریسی لیڈر اور سابق مرکزی وزیر آسکر فرنانڈیز کا پیر کی روز انتقال ہو گیا۔ وہ 80 برس کے تھے۔ آسکر فرنانڈیز کا جولائی میں ایک حادثے میں زخمی ہونے کے بعد یہاں کے پنیوریپا ہاسپٹل میں علاج چل رہا تھا۔ وہ ICU میں داخل تھے۔ ان کے خاندان میں اہلیہ اور 2 بچے ہیں۔ آسکر فرنانڈیز کی پیدائش 27 مارچ 1941 میں ہوئی تھی۔ ان کے والد کا نام راک فرنانڈیز اور ماں کا نام لیونسا فرنانڈیز تھا۔ ان کی ماں غیر منقسم جنوبی کنڑ ضلع کی پہلی خاتون بینچ مجسٹریٹ تھیں۔ سیاست میں آنے سے قبل انہوں نے لائف انشورنس کارپوریشن آف انڈیا میں کچھ وقت تک نوکری کی۔ اس کے بعد وہ منی پال میں ایک صنعت سے بھی وابستہ ہوئے۔ آسکر فرنانڈیز کانگریس صدر سونیا گاندھی اور پارٹی لیڈر راہل گاندھی کے کافی قریبی تھے۔ انہوں نے سابق وزیر اعظم راجیو گاندھی کے پارلیمانی سیکریٹری کے طور پر بھی خدمات انجام دی تھیں۔ کرناٹک کے چک بالاپور ضلع میں پیش آئے خوفناک سڑک حادثے میں 8 افراد ہلاک ہو گئے۔ یہ حادثہ اتوار کی رات پیش آیا جب ایک جیپ مخالف سمت سے آنے والی لاری سے ٹکرا گئی۔ جیپ میں سوار 8 افراد موقع پر ہی دم توڑ گئے اور 5 دیگر افراد زخمی ہو گئے۔ روزمرہ کے مزدوروں کو لے جانے والی ایک جیپ چنتامنی کے قریب مارائنا کاہلی میں سامنے سے آنے والی لاری سے ٹکرا گئی۔ پولیس نے بتایا کہ 8 افراد ہلاک ہوئے ہیں، جن میں 2 خواتین ہیں۔ یہ سب آندھرا پردیش سے ہیں اور وہ سب مزدور تھے۔ یہ حادثہ کام ختم کرنے کے بعد گھر واپس جاتے ہوئے پیش آیا۔ زخمیوں کو قریبی ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ ریاست اتر پردیش میں پیش آئے غیر انسانی واقعے میں شوہر نے حاملہ بیوی کو HIV سے متاثر مریض کے زیر استعمال سوئی سے انجیکشن دے دیا۔ پولیس اور متاثرہ خاتون کے ارکان خاندان کے مطابق مہیش گوتا نامی نوجوان علی گڑھ کے ایک ہاسپٹل میں لیب کنٹریکٹ ٹیکنیشین کی حیثیت سے کام کرتا ہے۔ گزشتہ سال اس کی شادی ہوئی۔ اس دوران اس کی بیوی کو معلوم ہوا کہ اس کے شوہر کے کسی اور خاتون سے تعلقات قائم ہیں۔ بیوی نے جب یہ بات اس سے پوچھی تو وہ طلاق کے لیے دباؤ ڈالنے لگا۔ خاتون کے ارکان خاندان نے الزام لگایا کہ گوتم نے ہاسپٹل آئے ہوئے HIV مریض کو استعمال کی گئی سوئی سے اپنی بیوی کو انجیکشن دیا ہے، جبکہ وہ حاملہ بتائی گئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ شوہر چاہتا تھا کہ اس کی بیوی مہلک مرض میں مبتلا ہو جائے۔ پولیس نے اس معاملے میں کیس درج کرتے ہوئے چھان بین شروع کر دی ہے۔ 5 روپے کے لیے ہوٹل مالک اور اس کے بیٹے نے گاہک کی بری طرح سے پٹائی کر دی۔ یہ واقعہ ریاست اڑیسہ میں پیش آیا۔ کیوں مجھر ضلع سے تعلق رکھنے والے جتیندر نامی شخص نے مسیح پور میں واقع ماں ہوٹل میں کھانا کھایا۔ کھانے کے بعد اس نے 40 روپے ادا کیے، جبکہ ہوٹل مالک مدھو ساہو نے 45 روپے ادا کرنے کو کہا، جس پر گاہک نے معذرت خواہی کرتے ہوئے کہا کہ اس کے پاس 5 روپے نہیں ہیں۔ ہوٹل مالک برہم ہو گیا۔ اس نے اپنے کم عمر بیٹے کے ساتھ مل کر گاہک کی سریع عام بری طرح سے پٹائی کر دی۔ وہاں موجود افراد نے اس حرکت کی سیل فون پر ویڈیوگرافی کی اور یہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ پولیس نے اس معاملے میں ہوٹل مالک کے خلاف کیس درج کرتے ہوئے اسے گرفتار کر لیا ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد میں سڑکوں پر تعمیراتی اشیاء پھینکنے والوں کی خیر نہیں، لگے گا جرمانہ۔ آئندہ سال مارچ تک کورونا کی تیسری لہر کے کوئی امکانات نہیں، والدین اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے سے نہ ڈریں، ہیلتھ ڈائریکٹر سرینیواس راؤ کا بیان۔ ممبئی بشمول مہاراشٹر کے کئی اضلاع میں شدید سے شدید بارش کی پیش قیاسی۔ اور گجرات کے 17ویں وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے بھوپندر پٹیل نے لیا حلف، وزیر اعظم نریندر مودی نے دی مبارکباد۔
اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔